ہمیں بہت زیادہ غور کرنے کی ضرورت ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے حدیث میں آتا ہے جب آپ نبوت کی ذمہ داری ادا کر دیتے. میں عائشہ رضی اللہ عنہا سے پوچھا گیا کہ اللہ کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب نبوت کی ذمہ داری ادا کر دیتے تو کہاں جانا پسند کرتے. تو مائی عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب نبوت کی ذمہ داریوں کو ادا کر دیتے تو گھر آنا پسند کرتے. کہاں جانا پسند کرتے؟ گھر آنا پسند کرتے. ہم کہاں جانا پسند کرتے ہیں؟ گھر سے باہر جانا پسند کرتے. اس لیے کہ ہمارے گھر سکون کی جگہ نہیں رہے, اس لیے کہ ہمارے گھر پر ہم نے ویسی محنت نہیں کی جیسی ضرورت تھی. نتیجتاً ہمارے گھر پریشانی کی جگہ بن چکے ہیں. ہمارے گھروں سے ہم دور رہنا پسند کرتے ہیں. گھر سے دور رہے تو بولتے آج کتنا سکون لگ رہا, آج کتنا سکون اچھا لگ رہا نا گھر سے دور ہے. جتنے دن جتنے وقت گھر سے دور رہتے ہیں اتنا زیادہ انسان جو ہے پسند کرتا ہے کہ وہ جو ہے وہاں رہے, اس لیے کہ گھر میں جو ہے اس کو بہت سارے مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے, وہ پریشانی اٹھاتا ہے. تو یہ واقعہ, یہ مثال, یہ چیز بتا رہی ہے کہ ہم نے اپنے گھروں کی حقیقت میں کہ میرے بھائیوں جیسا کرنے کا حق تھا, آج ہم نے نہیں کی, یاد رکھی. اب جب میں آگے بڑھتا ہوں